चेंज करना, अपना किबला दुरुस्त करना है। अब पीटीआई की शामत आए क्योंकि अब इनकी बारी है। ये तो जवाब देना होगा। ये जब हम बात करना शुरू कर देते बाहर निकल जाते हैं ऊंची कद के छोटे लोग। जमहूरियत जिंदाबाद। A very warm welcome to Newsline. मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, ऑपोजिशन तो सिलेक्टिव एहतसाब की बात कर ही रही थी, जानिबदार एहतसाब की बात कर ही रही थी, और ये कहा जा रहा था कि जो JIT बनी है आसिफ अली जरदारी की केसेस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, वो उस पे हुकूमत काफ़ी हद तक जो है वो असरअंदाज हो रही है, हुकूमत हावी हो रही है उस JIT पर। ये इल्ज़ाम अपोजिशन जमातों की जानिब से तो नज़र आ ही रहा था, बिलखुसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। लेकिन कल एक निजी टेलीविज़न टॉक शो में हामिद मीर साहब जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने भी इसी तरह की कुछ बातें की, आगे जाके आपको सुनवाएंगे भी, जिसमें उनका बाकायदा ये कहना था कि कुछ लोगों ने, हुकूमत के कुछ लोगों ने उन्हें बुलाया और उन्हें जो JIT का मतन था वो सारा दिखाया। तो और फिर ऑब्वियसली वो उनका ये कहना है कि उनसे एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि आगे जाके इस पर बात करें, इसको उनका कोट एंड कोट एजेंडा जो है उसको टो करें। सो इस पर भी बात करेंगे कि JIT किस हद तक जो है वो मुतनाज़ा हो चुकी है, और मोर सो टू द पॉइंट क्या JIT अपनी क्रेडिबिलिटी जो है वो खो चुकी है। साथ ही साथ जो ऑपोजिशन की तरफ से ये इल्ज़ाम आ रहा है कि हमें दीवार से लगाया जा रहा है, क्या ये बात सही है, क्या सिलेक्टिव एहतसाब हो रहा है, इस पर बात होगी। और साथ ही साथ बात होगी कि जो हुकूमत के जो वज़ीर हैं वो जानबूझकर लगता है कि पहले एक वज़ीर को जो है ये टास्क दी गई थी कि पार्लियामेंट का जाके जो इन्वायरमेंट है उससे ख़राब किया जाए, अब लगता है आजकल मुराद सईद साहब को ये जो है ये टास्क दे दिया गया है। तो इससे हुकूमत अचीव क्या करना चाह रही है? इन्वायरमेंट अगर ऐवान का ख़राब होगा तो क्या उससे जमहूरियत जो है वो स्ट्रेंथन होगी, और मोर सो क्या वो कानून साजी हो सकेगी जिसकी अशद ज़रूरत है, जिसमें टॉप ऑफ द लिस्ट इस वक्त जो है जो नैब कवानीन है उनकी बात की जा रही है, या लीगल जस्टिस सिस्टम जो है जिसको रीवैम्प करना है उसकी बात की जा रही है। किस तरह ये सारे जो हैं वो चेंजेस आ सकेंगी, कानून साजी किस तरह हो पाएगी अगर ऐवान रोज़ जो है वो मछली बाज़ार बनेगा। आज इस पर बात होगी। प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से 3 अहम सवाल उठाएंगे। सवाल नंबर 1, क्या हुकूमत पार्लियामान की मजबूत बनाने में संजीदगी का मुजाहरा नहीं कर रही? सवाल नंबर 2, मुतनाज़ा मुकदमात की मौजूदगी में क्या नैब कानून में तरमीम पर इत्तफाक़ राय पैदा हो पाएगा? और सवाल नंबर 3, क्या PTI हुकूमत मुबैना तौर पर एहतसाब अमल पर असर अंदाज हो रही है? ये 3 सवाल हैं जो हम अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से उठाएंगे। रुमीना खुर्शीद आलम साहिबा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत बसरा साहब जाले थे, नए खिलाड़ी बने, वो भी हमारे साथ जो हैं वो मौजूद हैं। और बैरिस्टर आमिर हसन साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, वो कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करेंगे। तो प्रोड्यूसर साहब, अगर आप गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं जो हामिद मीर साहब ने निजी टेलीविज़न टॉक शो में एक बात की, अगर आप वो सुनवा दीजिए तो फिर आगे चलते हैं वहाँ से। मैं इस राय से इत्तेफाक नहीं करता कि ये जो JITs हैं ये इंडिपेंडेंटली काम कर रही हैं। 2-3 दिन पहले हुकूमत की बहुत अहम शख्सियात जो हैं उन्होंने मुझे अपने सामने बिठा के पूरी JIT की रिपोर्ट जो है वो बता दी कि इसमें ये कुछ है। मुझे उस वक्त ये समझ आ रही थी कि ये तो मुझे फीड कर रहे हैं या इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं, तो मैंने तो बात कहीं नहीं की। लेकिन फिर मैंने देखा कल परसों 2-3 दिन से जो है वो बहुत से लोग जो हैं वो बड़ी अपनी एक्सक्लूसिव बना के उसको पेश कर रहे हैं। JIT की रिपोर्ट जो है अगर सुप्रीम कोर्ट से पहले मीडिया में पहुंच जाती है और सहाफ़ी हजरात और एंकर हजरात कहेंगे जनाब देखें ना हम तो बड़ी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करते हैं, तो क्या इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म है? अगर सुप्रीम कोर्ट में जो रिपोर्ट पेश होनी है वो हुकूमत ने आपको खुद बता दी है बंद कमरे में, तो इसमें आपकी क्या इन्वेस्टिगेशन है? आपको इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। बात जरदारी साहब की जा रही है, लेकिन मुझे जो बताया गया है वो ये है कि उस रिपोर्ट में जरदारी साहब की बजाय बिलावल साहब जो है उनके खिलाफ ज्यादा उसमें इल्जामात हैं, ज्यादा मुश्किलात हैं। जी, शौकत बसरा साहब की जानिब जाऊंगी। बसरा साहब, पहले तो क्योंकि आप खिलाड़ी बन के हमारे प्रोग्राम में जो है वो पहली दफ़ा आए हैं, तो वेरी वार्म वेलकम टू यू। और दूसरा, आपने फिर ये सुना होगा अभी जो हामिद मीर साहब बात कर रहे हैं, आपने सुना कि उनका क्या कहना है। ये जहाँ तक मैं समझ पाई थी, और जो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स थे, और ऑब्वियसली आप लॉयर भी हैं और सियासतदान भी हैं, तो मुझे ज़रा समझा दीजिए, मेरी रहनुमाई फरमाइए कि क्या मैंने गलत समझा था कि ये कहा गया था JIT जो है उसका मतन, उसकी जो मंदरजात हैं वो मीडिया को जो है वो लीक नहीं होंगे, मीडिया से उसका कोई डिस्कशन नहीं होगी? क्या मैं सही समझी हूँ सर? क्या कहेंगे इस पर सर? डॉक्टर साहब, पहले तो मेरा आपका शुक्रिया कि आपने पहली दफ़ा मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाया।
دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو لیکیج ہوئی ہے اس کا نوٹس نہ صرف عدلیہ کو لینا چاہیے بلکہ اس کے اوپر انکوائری بھی ہونی چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ جو لیکیج ہوئی ہے، کیونکہ جے آئی ٹی کا مطلب یہی تھا کہ وہ سپریم کورٹ میں جانی تھی۔ لیکن ڈاکٹر ماریہ کیا کریں، آپ جو صحافی حضرات ہیں ماشاءاللہ آپ کے اتنے سورسز ہیں، اب جتنی بھی خبریں چل رہی ہیں ذرائع سے چل رہی ہیں، مجھے نہیں پتا کہ یہ جو خبریں لیک ہوئی ہیں یہ کنفرم نیوز ہیں یا اپنی طرف سے ان کی اسیسمنٹ ہے، چونکہ خبریں یہ چل رہی ہیں کہ ذرائع کے ساتھ یہ خبر آئی ہے۔ اچھا معذرت کے ساتھ پروڈیوسر میرا خیال ہے بسرا صاحب تھوڑے لیٹ آئے تھے، ذرائع سے نہیں چل رہی ہیں بسرا صاحب، دوبارہ سنوا دیتی ہوں۔ حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں اہم شخصیات حکومت کی، اگین حکومت کی اہم شخصیات انہوں نے بلا کے مجھے کہا، بسرا صاحب دوبارہ سن لیتے ہیں ذرا پھر چلتے ہوں آگے۔ میں اس رائے سے اتفاق نہیں کرتا کہ یہ جو جے آئی ٹیز ہیں یہ انڈیپینڈنٹلی کام کر رہی ہیں۔ 2-3 دن پہلے حکومت کی بہت اہم شخصیات جو ہیں انہوں نے مجھے اپنے سامنے بٹھا کے پوری جے آئی ٹی کی رپورٹ جو ہے وہ بتا دی کہ اس میں یہ کچھ ہے۔ مجھے اس وقت یہ سمجھ آ رہی تھی کہ یہ تو مجھے فیڈ کر رہے ہیں یا استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ میں نے تو بات کہیں نہیں کی۔ لیکن پھر میں نے دیکھا کل پرسوں 2-3 دن سے جو ہے وہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ بڑی اپنی ایکسکلوسیو بنا کے اس کو پیش کر رہے ہیں۔ جے آئی ٹی کی رپورٹ جو ہے اگر سپریم کورٹ سے پہلے میڈیا میں پہنچ جاتی ہے اور صحافی حضرات اور اینکر حضرات کہیں گے جناب دیکھیں نا ہم تو بڑی انویسٹیگیٹو جرنلزم کرتے ہیں، تو کیا انویسٹیگیٹو جرنلزم ہے؟ اگر سپریم کورٹ میں جو رپورٹ پیش ہونی ہے وہ حکومت نے آپ کو خود بتا دی ہے بند کمرے میں، تو اس میں آپ کی کیا انویسٹیگیشن؟ آپ کو استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بات زرداری صاحب کی جا رہی ہے، لیکن مجھے جو بتایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ اس رپورٹ میں زرداری صاحب کی بجائے بلاول صاحب جو ہیں ان کے خلاف زیادہ اس میں الزامات ہیں، زیادہ مشکلات ہیں۔ شوکت بسرا صاحب سن لیا آپ نے، حکومت ذرائع نہیں حکومت۔ یہ بات بہت کلیئر ہوگی اب تو، میں نے دوبارہ چونکہ میں پورا شارٹ سن نہیں سکا تھا، لیکن ڈاکٹر صاحب اگر ہم اس کو اس اینگل سے لیتے ہیں کہ جب آپ کوئی جے آئی ٹی بناتے ہیں، جب اس کی وہ پروسیڈنگ چل رہی ہوتی ہیں، جب گواہان پیش ہوتے ہیں، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ جو بات ابھی حامد میر صاحب کہہ رہے تھے ماشاءاللہ بہت رسپیکٹڈ اور بڑا ان کا ایکسپیرینس ہے اور مجھے ان کا احترام ہے کہ بہت بڑے وہ صحافی ہیں اور بہت بڑے اینکر ہیں، لیکن اس کو اس طرح اینگل دینا کہ یہ شاید جے آئی ٹی کے لوگوں نے بتا دی ہیں حکومت کو یا دوسرے، یہ میں اس بات سے تھوڑا سا اتفاق اس لیے نہیں کروں گا۔ اچھا ویسے بڑی مزے کی بات ہے، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں۔ بسرا صاحب آپ سے ڈیفینڈ نہیں کیا جا رہا، آپس کی بات ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ جب وہ بار بار کہہ رہے ہیں اور یہ کوئی باہر صحافی نہیں بیٹھے، حامد میر صاحب اسلام آباد میں ہیں، آپ کی ماشاءاللہ حکومت ہے، فیڈرل گورنمنٹ ہے، بلا کے پوچھیں نا سر ان سے کہ کون سے حکومتی نمائندے نے بات کی ہے، اور آپ کے انفارمیشن منسٹر صاحب کہاں ہیں، وہ کیوں نہیں انویسٹیگیٹ کر رہے کہ کس نے فیڈ کیا، حکومت میں سے کس نے فیڈ کیا؟ ڈاکٹر صاحب میں نے سٹارٹ میں یہی بات کہی تھی کہ سب سے پہلے اس کی انویسٹیگیشن پراپر ہونی چاہیے، اس کا نوٹس لیا جانا چاہیے۔ جن جو لوگوں نے ابھی حامد میر صاحب کے ساتھ بات کی ہے، میں اس بات کو جٹلا نہیں سکتا، ان کے خلاف بالکل وہ باتیں سامنے آنی چاہیے کہ ان کو بات کس طرح پہنچی، کس طرح آگے گئیں، اور یہ تو جے آئی ٹی کا تو مطلب ہی یہ ہے کہ وہ تمام کی تمام کارروائی جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب کے پاس جائے گی، اور یہ واقعی بات کافی سیریس ہے اور اس سیریس ایشوز کو ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے۔ اور شوکت بسرا صاحب، فواد چودھری صاحب ہمارے بڑے متحرک جو ہیں وہ انفارمیشن منسٹر ہیں، ہر چیز پہ ان کی جو ہے وہ آنکھ ہوتی ہے، وہ دیکھتے ہیں کہ ادھر کس پروگرام میں کیا بات ہوئی اور آبویسلی اس کی ریبٹلز بھی پھر جو ہے وہ مل جاتے ہیں۔ تو مجھے بتائیے کہ کیا فواد چودھری صاحب کی نظر سے یہ چیز نہیں گزری، اور آپ جو بات کر رہے ہیں کہ جی اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، تو سر میں میرا خیال ہے یاد دلا دوں آپ، کیونکہ ابھی نئے آئے ہیں پارٹی میں، حکومت آپ ہیں سر، آپ نے کرنا ہے، میں نے تو انویسٹیگیٹ نہیں کرنا، شہریار آفریدی صاحب نے انویسٹیگیٹ کرنا ہے، مور سو پرائم منسٹر صاحب کے پاس جو ہے وہ انٹیریئر کا قلمدان ہے، ان سے کہیے انویسٹیگیٹ کریں۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ میں حکومت سے مطالبہ کر رہا ہوں، چونکہ میں حکومت ہوں، کہ اگر انفارمیشن منسٹر صاحب نے یہ باتیں سن لی ہیں، ڈیفینیٹلی سنی ہوں گی، شہریار آفریدی صاحب تک بھی بات پہنچی ہوگی، چونکہ میڈیا کی بات ہر جگہ پہ جاتی ہے، اور خان صاحب نے بھی اس بات کو ڈیفینیٹلی ان کے تک پہنچی ہوگی، ڈیفینیٹلی اس کا نوٹس لیا جائے گا۔ لیکن ڈاکٹر صاحب میں پھر وہی بات کہہ رہا ہوں، آپ یہ جو دور ہے نا، یہ انفارمیشن کا دور ہے، بہت سارے ذرائع ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں،
ہمیں ابھی تک یہ انگلی نہیں اٹھانی چاہیے کہ JIT کے جو لوگ مقرر کیے گئے ہیں کہ ان کے تھرو یہ خبر پہنچی ہے. اس لیے جب تک یہ بات حکومت نے چرا لی حکومت نے چرا لی ہے. مطلب بزرا صاحب چلے میرا خیال ہے آئی لیو اٹ دیئر. آپ کی سچویشن زیادہ خراب نہیں کرتی. مجھے پتا ہے ابھی الیکشن بھی آنا ہے آگے, میں آپ کی سچویشن زیادہ خراب نہیں کرتی. رومینہ صاحبہ کی طرف چلتی ہوں. رومین صاحب مجھے یہ بتائیے کہ یہ اب جرنلسٹ کے پاس جو ہے یہ JIT کی رپورٹ آ رہی ہے اور حکومت خود جو ہے وہ لیک کر رہی ہے, اور یہ تو وہ JIT تھی جس کے بارے میں چیف جسٹس نے خود کہا تھا کہ میڈیا تک یہ چیزیں نہیں آنی چاہیے. اس کی کریڈیبلٹی کوئی رہ گئی JIT کی اب ویسے؟ ہم لوگ تو بڑی دیر سے چیخ کے کہہ رہے ہیں, اور اب تو چیخنا بھی کیا اور بتانا بھی کیا. اچھا ہے کہ جو آپ بوتے ہیں وہ آپ کاٹتے ہیں, اور میرے خیال میں آج جو حکومت نے بویا ہے وہ خود ہی کاٹ رہے ہیں. ایکچولی وہ بیچارے کوشش یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی چیز ہم ایسی نئی سے نئی نکالتے چلے جائیں. ذکر تو اچھا نہیں لگتا, چاہے وہ مرغی انڈوں کی صورت میں ہو, چاہے وہ یو ٹرن کی صورت میں ہو, چاہے وہ ملیشیا کی صورت میں ہو, تو وہ کوئی نہ کوئی چیز ایسی نکالتے رہتے ہیں کہ جس سے عوام کا جو ہے وہ امپورٹنٹ ایلیمنٹ سے جو ہے وہ نظر ہٹ جائے. دوسری بات, جہاں تک JIT کی بات آتی ہے تو آپ دیکھیں رپورٹ یہ کوئی آج نئی بات نہیں ہے ماریا. فرام دا ڈے ون منسٹر جو 2 اسپوکس پرسن, جب ہم چیخ کے یہی بات کہہ رہے تھے کہ فیض الحسن چوہان ہو جائیں یا فواد چودھری صاحب ہوں, یہ تو اسپوکس پرسن ہی جو ہے وہ نیب کے بنے ہیں. اینڈ ہاؤ کم دے نو ایوری تھنگ بفور ٹائم. سو کریڈیبلٹی تو خود ہی کوشچن مارک بن گیا اس کے اوپر. دوسری بات, جیسے بسرا صاحب نے فرمایا کہ جی اس کے اوپر کوئی کمیٹی وہ بن جائے یا انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, تو وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں کمیٹی پہ کمیٹی. اب پتہ نہیں بی بی رضیہ کی کمیٹی نکلنی کب ہے, تو ہم تو اس کے اوپر بھی جو ہے وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. لیکن آئی تھنک کہ یہ چیز جو سی ہے اب اس طرح سے اب اس کے اوپر کوئی اتھینٹکنیس نہیں رہ گئی, کیونکہ اس JIT کا مطلب آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ دن پہلے جو ہے عثمان ڈار صاحب نے فرمایا کہ پہلے انہوں نے ایک پروگرام میں, وہ بھی آئی تھنک جیو کا پروگرام تھا, جس پہ انہوں نے کہا جی کہ میں گیا تو میری فائلوں پہ نظر پڑی تو میں نے دیکھا, پھر بعد میں اس کے بعد انہوں نے کہا نہیں جی وہ تو میں خود ہی مدعی ہوں. تو وہ ہم تو پہلے ہی کہتے ہیں کہ یہ مدعی بھی ہیں, جج بھی ہیں, وکیل بھی ہیں, انصاف بھی انہوں نے کرنا ہے, کٹہرے میں بھی انہوں نے کھڑے کرنا ہے, اور فیصلے بھی خود ہی دینے اور سزائیں بھی خود سنانی ہیں. تو وہ تو چیزیں جو ہے وہ ہمیں اب برملا نظر آ رہی ہیں, اور اب میرے خیال میں اب تو عوام کو بھی جو ہے وہ پراپرلی نظر آنا شروع ہو گیا. تو اب اس کی کریڈیبلٹی تو رہ نہیں گئی. اور میرے خیال میں جو سپریم کورٹ نے بات کی کہ اس کو بہت کانفیڈینشیل رکھنا چاہیے, تو وہ انہوں نے اس کو لیا کہ اس کو اپوزٹ وے میں لینا ہے, شاید ان کو یہ لگا. اچھا شوکت بسرا صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. پروڈیوسر صاحب اگر عامر حسن صاحب نہیں پہنچے تو کم از کم انہیں فون لائن پہ جو ہے وہ لے لیا جائے تاکہ ان کا پوائنٹ آف ویو لیا جائے. جی بسرا صاحب ایک بات کہوں پلیز. ابھی میری بہن کہہ رہی تھی کہ خود ہی مدعی, خود ہی منصف, خود ہی گواہ, خود ہی عدالت, خود ہی. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اگر مسلم لیگ نون کے سپوکس مین یہ بات کریں تو میرا خیال میں اگر تھوڑا سا, میں نہیں کہ اب وہ کہتے ہیں نا یاد ماضی عذاب ہے یارب چھین لے مجھ سے حافظہ میرا, ان کو اصل میں جسٹس قیوم کی یاد ستا رہی ہے. ان کو جسٹس ہوتا ہوا اچھا لگتا ہی نہیں. سنیے ان کو جسٹس ہوتا ہوا اچھا لگتا ہی نہیں ہے. یعنی کہ وہ لوگ بات کر رہے ہیں جنہوں نے ماضی کے اندر عدالتوں پہ حملے کیے, جنہوں نے ماضی میں عدالتوں کی عدالتیں خرید لیں. جسٹس قیوم کی اگر آپ جسٹس قیوم کی ٹیپس چلا دیں یہاں پہ تو آپ کے لیے حیران تو پھر جرنیلوں والی بھی ٹیپیں چلائیں نا. بڑے بھائی کس طرح ڈکٹیشن دیتے تھے, ہاں ساری چلنی چاہیے. دیکھیں کنٹینر پہ عمران صاحب نے بیٹھ کے کہا تھا کہ کس کو کیا ہو جاتا ہے. اگر کمپیریزن, اچھا میری بہن آپ نے بات مکمل کر لی نا, مجھے بات کرنی ہے. جی ضرور. اگر آپ کمپیریزن کریں مسلم لیگ نون کی وہ معاملات یا وہ گڈ گورننس یا وہ ایشوز, ان کو کمپیئر آپ تحریک انصاف کے ساتھ کریں. ہاں غلطی ہو سکتی ہے, آپ انسان ہیں, لیکن آپ کو نہ نیت پہ شک ہونا چاہیے, موجودہ حکومت میں یہ آپ کو شک ہونا چاہیے کہ کسی کو بخشا جائے گا. جو کرپٹ ہے, جو لوٹا ہے, جو مافیا ہے, یہ میری بات. آپ اگر نیت کی بات کر رہے ہیں تو میلیفائڈ انٹینٹ آپ کو نہیں نظر آتا. آج اگر آپ پیپلز پارٹی میں ہوتے اور یہ آپ کو نظر آتا کہ اس طرح جو ہے وہ حامد میر صاحب یہ بات کر رہے ہیں, اور ابھی آگے شہزاد اکبر صاحب والی بھی جو ہے وہ بات کروں گی, تو آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ احتساب جو ہے یہ اکراس دا بورڈ ہو رہا ہے. اور جسٹس قیوم تو مجھے لگتا ہے آپ نے ان سے امپریس ہو کے, ان کا انہوں نے تو کیا ہی کیا. جسٹس قیوم والی ہم نے سب نے ٹیپس جو ہیں وہ سنی, سیف الرحمان صاحب والی ٹیپس بھی سنی, لیکن لگتا ہے کہ ان سے امپریس ہو کے آپ بھی اسی ڈگر پہ چل پڑے ہیں. نہیں ڈاکٹر صاحب بالکل ایسی بات نہیں ہے. میں تو سٹارٹ میں کہہ چکا ہوں کہ کوئی irregularity کمٹ نہیں ہونی چاہیے, اکراس دی بورڈ احتساب ہونا چاہیے. اور ایک بار ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے کہ نیب کا چیئرمین عدلیہ کیا اس وقت آزاد طور پہ کام نہیں کر رہے ہیں؟
अगर इनके पास कोई सबूत हैं कि नैब का चेयरमैन क्या कहता है, जरा प्रोड्यूसर साहब अगर सुनवा सकें बसरा साहब को, फिर हम बता देते हैं कि कितने इंडिपेंडेंटली काम कर रहा है। नैब का चेयरमैन खुद जो बात करता है, प्रोड्यूसर साहब अगर सुनवा सकते हैं, तो नैब के चेयरमैन साहब का ये कहना पड़ा कि एक जगह वो तकरीर कर रहे थे और उनसे पूछा गया, जब जो केसेस के हवाले से पूछा गया तो काफ़ी बेचारे जो हैं वो अपसेट नज़र आए। उन्होंने कहा कि जब हम हुकूमत वक्त के केसेस पकड़ते हैं, हुकूमत वक्त के लोगों को पकड़ते हैं, तो हमारा कभी बजट बंद कर दिया जाता है, कभी हमारी अलाउंस जो है वो बंद कर दी जाती है। तो बसरा साहब, ये तो मैं और आप कितने टेलीविज़न टॉक शोज़ में बैठ के हम ये बात करते रहे, उस वक्त PMLN की गवर्नमेंट थी, कि किस तरह PMLN भी जो है वो इस्तेमाल करती रही नैब को, किस तरह जो है वो नैब हमेशा इस्तेमाल, या एहतसाब का कोई भी इदारा जो है वो हुकूमत वक्त से इस्तेमाल होता है। आप जरा सुन लीजिए चेयरमैन नैब क्या फरमा रहे थे। ये कहा गया कि जी नैब पे तो कन्विक्शन का रेशो 7% है, वो पता नहीं 0.7 लगाना क्यों भूल गए। इस वक्त नैब में कन्विक्शन का रेशो 70% से अबव है, और ये मैं दावे से कह रहा हूँ, हमारे नैब के वसाइल महदूद वसाइल हैं। नैब का बजट बहुत महदूद बजट है, हार्डशिप अलाउंस वगैरह, हायरिंग की फैसिलिटीज़। जब भी हुकूमत वक्त के किसी बंदे के ख़िलाफ़ इंक्वायरी शुरू होती है तो और तो कुछ नहीं कर सकते, कभी अलाउंस बंद कर दिया, कभी बजट पे कट लगा दिया। जी बसरा साहब, इंडिपेंडेंट है नैब? चेयरमैन साहब कह रहे, मैं तो नहीं कह रही। डॉक्टर साहब ये बताएंगे कि ये जो स्पीच है चेयरमैन नैब की, इसकी जरा डेट मुझे बताएंगे? जी 6 दिसंबर 2018। कब तक? 6 दिसंबर 2018 PTI की हुकूमत बन चुकी थी। अच्छा, 2018। बिल्कुल मैं समझ। अगर चेयरमैन नैब की तकरीर ये हमारे दौर की है, तो मेरे ख्याल में इसके भी हकाइक सामने आने चाहिए कि अगर उन्होंने हाथ डाला है, कौन से वजीर ने उनको इन्फ्लुएंस किया है, किसने प्रेशराइज किया है। क्योंकि मेरी समझ में ये आता है, डॉक्टर मारिया आप मेरी बात से एग्री करेंगी कि इमरान खान जिस शख्सियत का नाम है, मैंने उनके ऊपर बहुत तनकीद की है, लेकिन उनकी ऑनेस्टी के मुतालिक, उनकी क्रेडिबिलिटी के मुतालिक कोई आदमी उंगली नहीं उठा सकता, बदतरीन मुखालिफ भी ये नहीं कह सकता। आप मुझे बताइए कभी माजी में हुआ कि इल्जामात की बुनियाद पर जो आसपास है उनकी भी क्रेडिबिलिटी पे कोई नहीं उठा सकता? डॉक्टर मारिया, आसपास जो भी हैं आप नाम लीजिए, आप सबूत लाइए। मेरी बहन नून लीग से बैठी है या पीपल्स पार्टी का कोई बंदा आ जाता है, मैं आपके प्रोग्राम में बैठ के कह रहा हूं कि आपके पास किसी के अच्छा, चले मैं बैरिस्टर साहब की तरफ जाती हूँ, लेकिन मुझे लगता है मुझे दीजिए, मैं कार्रवाई करवाऊंगा। अगर आमिर हसन साहब आ गए, लेकिन मुझे लगता है कि PTI को बार बार याद दिलाना पड़ता है, ये हर चीज पे कहा जाता है सबूत ला दे इन्वेस्टिगेट कर लें, सबूत ला दे इन्वेस्टिगेट कर लें। हुकूमत वक्त आप हैं, आपके पास पावर्स है, आप इन्वेस्टिगेट करेंगे। अच्छा बैरिस्टर साहब, मुझे ये बताइए कि अब जो हामिद मीर साहब ने इस JIT की रिपोर्ट के हवाले से कहा, वो आपने ज़रूर देख लिया होगा, सुन लिया होगा आपने। मुझे बताइए कि क्रेडिबिलिटी तो अब मुझे जहाँ तक नज़र आती है इसकी ज़ीरो हो गई, क्या आप इसको चैलेंज करने जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया जी। देखें, चैलेंज तो जो फोरम्स हैं लीगल, उन्हें तो हम ज़रूर एग्जॉस्ट करेंगे, लेकिन अब मुसीबत ये है कि जिसकी तरफ देखा जाता है इंसाफ के लिए, अगर उधर से ही उन इदारों की तरफ से नाइंसाफ़ी होने लगे तो फिर बहुत सी बातें हैरान कुन होती हैं। पाकिस्तान के अंदर एक लीगल प्रोसीजर है, और अगर आप ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को अडॉप्ट नहीं करते हैं और आप किसी के भी जो फंडामेंटल राइट्स हैं, अपील के उसके सारे राइट्स को ख़त्म करके ये जो एक सुओ मोटो और एक 184(3) है, इसके तहत बहुत सी चीज़ें करने लगते हैं, तो फिर आप इंसाफ के लिए किधर देखेंगे। दूसरी बात ये है कि ये जो हुकूमती रुकन जो हैं, जो रोज़ रोज़ कहते हैं कि आप सबूत लाएं और हम इन्वेस्टिगेशन करवा देंगे, ये सिलेक्टिव एहतसाब को खुद खोल रही है कि इन्हें कौन सबूत फराहम कर रहा है और किसके कहने के ऊपर ये एहतसाब कर रहे हैं, पहली चीज़। और दूसरी बात, अगर मैं सबूत इन्हें ला भी दूंगा तो क्या चेयरमैन नैब और नैब इनके अंडर हैं कि ये वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन शुरू करवा देंगे? ये दूसरी चीज़ इन्हें खोलने के लिए। तीसरी चीज़ ये है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी जमात, स्पेशली मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात करूंगा। कथा करामी की माफ़ी बैर साहब, थोड़ा सा ज़रा पर्सपेक्टिव, क्योंकि आप लेट आए हैं। हामिद मीर साहब ने निजी टेलीविजन टॉक शो में बैठ के ये कहा कि हुकूमती वक्त के
کچھ اہم لوگوں نے مجھے بلایا, انہوں نے مجھے JIT کی سارا جو ہے وہ متن دکھایا اور وہ مجھے استعمال کرنا چاہ رہے تھے, اس پہ بات ہو رہی ہے. تو میں اس پہ جو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی, آصف علی زرداری صاحب والی جو JIT ہے اس میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اب اس JIT کی کریڈیبلٹی تو زیرو ہوتی نظر آ رہی ہے, اسپیشلی جب سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ میڈیا میں کوئی چیز نہیں آئے گی. کیا اس کو آپ چیلنج کرنے جا رہے ہیں؟ میں اس کانٹیکس میں پوچھ رہی تھی. جی دیکھیں کریڈیبلٹی تو زیرو ہے نا. جب ایک آپ نے JIT بنایا اور خود سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ اسے نہ تو یہ میڈیا میں آئے گی اور نہ کورٹ میں پیش کرنے سے پہلے آپ نے کسی کو دکھانی ہے, لیکن آپ کو پتا ہے کہ JIT پیش ہونے سے 2 دن پہلے ایک پروگرام بھی کر دیا گیا ایک سرٹن چینل کے اینکر کی طرف سے. اس کے بعد جو میر صاحب کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ اس کے اندر انہیں بتایا گیا کہ کس طرح سے ساری مینیپولیشن ہے, کس طرح سے زرداری صاحب اور کس طرح پھر چیئرمین بلاول تک یہ بات لے کے جانا چاہتے ہیں. تو یہ اس چیز کو ثابت کرتی ہے کہ یہ گورنمنٹ کسی بھی ایسے پولیٹیکل لیڈر کو یہ نہیں برداشت کر سکتی ہے جو ایشوز کے اوپر پالیٹکس کرے, جو ان کے لیے چیلنج ہے, کیونکہ یہ کسی طرح سے مانگے تانگے کے ذریعے ایک حکومت کے اندر تو آ چکے ہیں, لیکن انہیں پتہ ہے کہ ان سے نہ تو حکومت ہوگی, نہ تو ان میں کوئی کیپیبلٹی ہے, اور دوسرا جو انہیں لانے والی طاقتیں ہیں زیادہ تو JIT کے اندر ان کا ہاتھ ہے, اور وہ یہ طاقتیں چاہتی ہیں. اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو رہا ڈاکٹر صاحبہ, یہ پاکستان کے اندر ہمیشہ سے ہوتا رہا ہے کہ پولیٹیشنز کو ملائن کریں, اور اسپیشلی پیپلز پارٹی کو. آج ہمارے دوست ہیں PMLN کے, لیکن کبھی یہ کام کرتے رہے ملک قیوم کے ذریعے اور سیف الرحمان اور احتساب الرحمان کے ذریعے, تو انہیں پتا ہے کہ کہاں سے یہ آرڈرز آتے رہے ہیں اور یہ کس طرح سے یہ کمپلائنس کرتے رہے ہیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ احتساب کا نظام اگر آپ نے ٹھیک کرنا ہے تو پھر یہ فیوریٹزم نہیں چلے گا, اور احتساب سب کا ہوگا, وہ پولیٹیشن ہو, وہ جنرل ہو, وہ جج ہو. کی معافی, ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں تو یہی سے گفتگو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور رومینہ صاحبہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں. رومینہ صاحبہ آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھیں؟ جی بالکل, میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ میرے جو معزز ممبر یہاں پہ بیٹھے ہیں شوکت بسرا صاحب, انہوں نے کہا کہ ہم جو ہیں ہمارا حافظہ شاید کمزور ہے یا حافظہ مضبوط کرنے کی بات ہے. تو ہمارے حافظے تو بڑے اچھے ہیں, ہم نے تو مانا جی کہ غلطیاں ہوئی, اور ہماری تو دیکھیں آج بھی خواجہ سعد رفیق صاحب نے بھی کہا اور ہماری سینئر لیڈرشپ نے بھی کہا, اور میرے خیال میں بڑائی بھی اسی بات میں ہے جب پانی سر سے گزر جاتا ہے اپنا مسئلہ جب جو ہے خراب ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں بات اس میں یہ بھی آ جاتی ہے کہ اس ٹائم کی جو اپوزیشن تھی ان کا بھی کام یہ ہوتا تھا کہ اگر ہم لوگوں نے آج بھی خواجہ سعد رفیق صاحب نے بھی کہا, اور انہوں نے برملا پہلے بھی بڑی دفعہ ہاؤس آف دا فلور کے اس پہ کہا اس میں کہ ہم لوگوں نے تو ہمیشہ جب بھی کوشش کی تو کبھی ہمارے یہ دوست نہیں مانتے تھے, کبھی یہ دوست نہیں مانتے تھے, اور کبھی ہم بھی نہیں مانتے تھے. میاں صاحب کوٹ پہن کے کیوں گئے تھے بتائیے, اس پہ بھی خواجہ صاحب جو ہیں وہ کہہ چکے غلط چیز تھی. ٹھیک ہے, لیکن اس کے بعد اگر آج چلے وہ تو ہو گیا جو ہو گیا, اگر آج انہوں نے جو باتیں کی ہیں ہمیں ان کو بھی دوبارہ دیکھنے کی ضرورت ہے. صرف میں ایک چیز ہے کہ what goes around comes around. دوسری بات صرف حکومت جو ان سے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہیں وہ رپورٹیں لیک کرتے رہے, آپ اپنا جو طریقہ کار ہے اس کو صحیح کریں, اپنی گورننس کو صحیح کریں. پولیٹیکل پارٹیز کو پریشر دینا آپ کا کوئی بہت بڑا, آپ اسے ٹائکون ثابت نہیں ہو جاتے. آپ کر کیا رہے ہیں گراؤنڈ پہ, ہر ایک نیا دن ایک نیا بڑا ڈیزاسٹر ہوتا ہے. اور دوسری بات جو سی ہے ڈیموکریسی کی, بسرا صاحب تو بڑی اچھی جمہوریت کو جانتے ہیں کیونکہ وہ ایک جمہوری پارٹی میں سے گئے ہوئے ہیں, کہ وہ ایک چیز ہوتی ہے نا کہ مور لائل دین دا کنگ. کبھی کبھی وہ چیزیں جو سی ہیں وہ بھی آپ کے خطرے کی گھنٹی بجا دیتی ہیں. اور اب باری جو سی ہے, اگر ہم اب بات کریں, یہ تو نعرہ ہی کرپشن کا لے کر آئے ہیں نا, تو اب میرے خیال میں بہتری اسی چیز میں ہے کہ ہم لوگ مل کر چلیں. اور ہم لوگوں نے تو پراپر سب نے کہا ہے کہ آئے مل کر بیٹھے, اور آبویسلی کوئی بھی چیز جو سی ہے وہ غلط تو ہم لوگ نہیں کریں گے, نہ یہ کریں گے نہ ہم کریں گے, لیکن پھر بھی ضرورت اسی امر کی ہے کہ آج یہ وہ غلطی یہ وہ نہ کریں جو ہم لوگوں سے ہوئی. کیونکہ قانون جو نیب کا قانون ہے وہ ایک کالا قانون بنا ہوا ہے کہ کوئی بھی, آج جیسے خواجہ سعد رفیق صاحب نے بھی بات کی اور میں اسی کو کوٹ کروں گی, کہ کوئی بھی محب وطن جو اٹھتا ہے وہ اٹھ کے درخواست کسی پہ دے دے اور کسی کی بھی زندگی جو ہے اس کو تباہ کر دے, تو کیا یہ کرائٹیریا ٹھیک ہے؟ آج ہم ہیں کل یہ ہوں گے. تو کھوسا کے بھی ریمارکس جو ہے وہ آئے, اور چیزوں کو جو ہے دوسرے انداز سے میرے خیال میں دیکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے, کہ کسی کو چور ڈاکو کی گیم بس کر دیں, اب آگے بھی نکلے. اور
ادارے جو ان سے ہیں ان کو ان کا کام کرنے دیں اور آپ ملک کی کوئی بھاگ دوڑ سنبھال لیں. اچھا چلے آگے اس پہ چلتے, اس پہ بھی جا کے آگے بات کریں گے. نیب کا قانون جو چینج کرنے کی بات ہو رہی ہے, لیکن پروڈیوسر اگر آج جو شہری رحمان صاحبہ نے بات کی شہزاد اکبر صاحب کے حوالے سے, جو کہ اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر اور اکاؤنٹیبلٹی ہیں, اور جن پہ الزام لگ رہا ہے کہ 19 تاریخ کو وہ جے آئی ٹی کے دفتر میں جو ہے وہ پائے گئے, اور جے آئی ٹی کو جو ہے جو آصف علی زرداری کی جے آئی ٹی ہے اس پر اثر انداز ہو رہے تھے, اپنی مرضی کی چیزیں, مطلب الزام جو ہے وہ لگ رہے ہیں. ذرا وہ سنوا دیجئے, پھر آگے چلتی ہوں, بسر صاحب کی جانب جاؤں گی. کیا مجھے بتائیں, شہزاد اکبر جو ان کے اکاؤنٹیبلٹی ایڈوائزر ہیں, اگر کہتے ہیں کہ ہم یہ سب الگ کر رہے ہیں, ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, وہ کیا کر رہے تھے ایف آئی اے کے دفتروں میں جب جے آئی ٹی جس کی آج پیشی تھی, بیل پیشی تھی بینکنگ کورٹ میں, جے آئی ٹی بنانے کے حوالے سے وہ وہاں کیا کر رہے تھے ایف آئی اے کے دفتروں میں؟ پتہ لگا کہ ساری شام شہزاد اکبر ان کے ساتھ اور وٹنسز بلا رہے تھے, اور یہ بالکل گٹھ جوڑ کے ساتھ کام ہو رہا ہے. تو یہ تو میری بھگت نظر آ رہی ہے. ہمیں کہا جاتا ہے کہ یہ کیسز پرانے ہیں اور ہمارے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, نیب خود مختار ہے, سارے جے آئی ٹی والے خود مختار ہیں. تو شہزاد اکبر رات بھر وہاں کیا کر رہے تھے ایف آئی اے کے دفتر میں؟ تو یہ تو جواب دینا ہو. جی بسرا صاحب, ذرا اس پہ اگر کچھ کہنا پسند کریں, کیا کر رہے تھے شہزاد اکبر صاحب؟ ڈاکٹر ماریہ, پہلے تو میں جو حامد میر صاحب والا اپنے شارٹ سنایا, میں دوبارہ پھر آپ کو کہتا ہوں کہ اگر حامد میر صاحب ان لوگوں کے نام ڈسکلوز کریں جنہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے پاس جے آئی ٹی کی رپورٹ آ گئی ہے اور انہوں نے ان کو استعمال کرنے کی کوشش کی ہے, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آپ کے پروگرام میں کہ ان حکومتی لوگوں کے خلاف کارروائی ہو گئی. یہ میں آپ کے پروگرام میں کہہ کے جا رہا ہوں. دوسری بات ابھی جو شہری رحمان صاحبہ نے کہی, شہری رحمان صاحبہ بہت رسپیکٹڈ ہے میرے لیے. دیکھیں ایف آئی اے کے دفتر میں جانا, اب یہ بات بھی وہ ہے جس کو جو پریزمپشن کی بنیاد پہ ہو رہی ہے کہ جو ایف آئی اے کے دفتر میں گئے ہیں, وہ نیب کے آفس میں آئے ہیں. اب کسی کے ایف آئی اے میں کے دفتر, ابھی تو وہ بتا رہی ہیں نا, اب اس کے کیا ثبوت ان کے پاس موجود ہیں کہ ایف آئی اے کے دفتر میں جانا کوئی گناہ تو نہیں ہے. اگر ایف آئی اے کے دفتر میں گیا ہوں اس کا مطلب یہ ہے کہ میں کوئی مینپولیشن کے لیے گیا ہوں, کیا میں چیزوں کو مینیج کرنے گیا ہوں, کیا میں جے آئی ٹی کے لوگوں کو دھمکانے گیا ہوں؟ بہت سارے کوئنسیڈنسز ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ کوئنسیڈنسز بہت زیادہ ہیں. ادھر حامد میر صاحب بات کر رہے ہیں, ادھر شہزاد اکبر صاحب جو ہے. ڈاکٹر صاحب میں بات مکمل, اور دوسری, لیکن میں اپنے دونوں کلیگز کو اور پاکستانی کو اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ کرپشن پہ زیرو ٹالرنس ہے. کرپشن پہ کوئی معافی نہیں ہوگی. اب آنے والے, ویسے تو دسمبر بہت ٹھنڈا مہینہ ہے, بڑی ٹھنڈ لگی ہوئی, آپ اسلام آباد میں آپ محسوس کر رہی ہوں گی, لیکن اس کی جو سیاسی درجہ حرارت ہے وہ بڑھ رہا ہے اور گرمی آ رہی ہے, جیسے جیسے 24 قریب آ رہی ہے, پھر اور بہت ساری ڈیٹس ہیں. تو اس لیے میں آپ کو یہ یقین دلا دوں کہ جو جس شخص کا نام عمران خان ہے, میں پھر میں کہتا ہوں کہ میں نے ان پہ تنقید کی, لیکن ان کی کرپشن کے حوالے سے میں کبھی زندگی میں بات نہیں کر سکا چونکہ کوئی سامنے نہیں آئی. اس کے اوپر ان کی زیرو ٹالرنس ہے. اگر ایک وزیر اعظم اپنے آس پاس جو ہے ان کی کرپشن پہ بھی زیرو ٹالرنس ہوتی. ڈاکٹر ماریہ میں آتا ہوں, اگر ڈاکٹر ماریہ, میں آپ کے پروگرام میں چیلنج کر کے جا رہا ہوں. آپ ماشاءاللہ, میں نے آپ کے ساتھ بہت پروگرامز کیے ہیں اور آپ کے پاس بہت انفارمیشنز ہوتی ہیں اور بہت محنتی صحافی ہیں آپ. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا, ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں, آپ ان کا میٹیریل اپنے پروگرام میں لے کے آئیے یا مجھے دیجئے. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں خان صاحب کو ملوں گا. اچھا چلے, میں ابھی آپ کو ایک مٹیریل ابھی دے دیتی ہوں, ایک مٹیریل ابھی دے دیتی ہوں. گزارش سنیں نا, آپ نے کہا مٹیریل, ایک مٹیریل ابھی دے دیتی ہوں. مجھے بتائیے آپ نے اس کا کیا کیا ہے. جو سی ڈی اے کا لینڈ انکروچمنٹ کیا وہ اعظم سواتی نے, آج بھی وہ دیوار وہیں کھڑی ہوئی ہے. کیا کیا سر آپ نے؟ 7 نومبر کو وہ 6 نومبر کو نکلا تھا سرکولر اور 15 دن دیے تھے گرانے کے لیے. ڈاکٹر ماریہ, پہلے تو آپ کو مجھے یہ مبارکباد دینی چاہیے تھی کہ تاریخ کی پہلی حکومت ہے جنہوں نے الزامات کی بنیاد پر پہلے ڈاکٹر بابر اعوان نے خود استعفیٰ دیا, پھر اعظم سواتی صاحب سے استعفیٰ لیا گیا. بہت ساری میں آپ کو بہت پرانا جانتی ہوں, گھمانے کی کوشش مت کریں. آپ نے کہا ایک چیز مجھے بتائی, میں نے بتا دی. باقی رہی دیوار کی بات, مجھے جو آپ بات بتا رہی ہیں مجھے اس کا اندازہ نہیں ہے. میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ یہ ڈاکومنٹس ابھی مجھے واٹس ایپ کریں یا ای میل کریں, یہ میں بھیجوں گا خان صاحب کو. پروڈیوسر پہلے تو ذرا بسرا صاحب کو نا تھوڑی دیر میں آپ ذرا وہ ڈاکیومنٹس نکال لیے اور بسرا صاحب کو پہلے اسکرین پہ دکھائیے. اس کے بعد آپ ان کو ابھی کے ابھی جو ہے وہ واٹس ایپ کیجئے, ٹھیک ہے؟ بسرا صاحب یہ اسکرین پہ نا ڈاکیومنٹس چل رہے ہیں جس میں لکھا ہے کہ یہ انآتھرائزڈ جو ہے وہ کنسٹرکشن ہے. 5 تاریخ کو گزارش سن لیجیے نا, 6 تاریخ کو یہ سرکولر جاری ہوا, 15 دن کا ٹائم فریم تھا کہ دیوار گرانی ہے, 21 ہو گئی.
आज जो है वो 21 मतलब कोइंसिडेंटली 21 दिसंबर है, पूरा 1 महीना हो गया है। ये सीडीए का आपका ऑपरेशन चल रहा है, ये भी तो करप्शन है ना सर। आपने हुकूमती जमीन पर कब्जा किया, वही करप्शन है। डॉक्टर मारिया, आपको जितनी इंक्रोचमेंट के खिलाफ एक कैंपेन इस गवर्नमेंट ने लॉन्च की है, बसरा साहब छोड़ दें। दूसरी बात, अच्छा चले बसरा साहब, मेरी बात चले। नहीं डॉक्टर मारिया, एक फिक्रा, डॉक्टर मारिया, एक फिक्रा, मुझे आमिर हसन साहब की तरफ जाना है। ये कहना चाह रहा हूं आपको कि जो बनी गाला वाला मामला बता रही हैं, बनी गाला में ये केस चेयरमैन साहब के पास चल रहा है, रेगुलराइजेशन के लिए गया हुआ है। अगर बनी गाला नहीं है, आज़म स्वाति है। इंशाल्लाह ये जो आपने इनको रिफ्रेश किया, बनी गाला नहीं, आज़म स्वाति मैं ये जो आपने मिसाल दी है, इसको मैं अपनी लीडरशिप तक पहुंचाऊंगा। डोंट वरी, मेरा आपका वादा है। चले आप इधर ही हैं, आप देख लेते हैं, अगली दफा आएंगे। मैं आपको बोलने नहीं दूंगी। आमिर साहब की जा रहे हैं जी। आमिर साहब क्या कहना चाह रहे हैं, आप कुछ कह रहे हैं? जी, पहली बात तो ये है कि ये जो बात है ना, ज़ीरो टॉलरेंस है हमारी करप्शन के बारे में। देखें, प्राइम मिनिस्टर के ऊपर करप्शन के मामलात हैं, वज़ीर दिफा के ऊपर करप्शन के मामलात हैं, और बाकी इनकी 80% कैबिनेट जो है वो करप्ट है। इनकी ज़ीरो बहन करप्ट निकल आई, वालिद को हम छोड़ देते हैं, वो पुराने करप्ट थे। जब पूरी इनकी फैमिली भी करप्ट है और इनके वज़रा भी करप्ट है और इनकी ज़ीरो टॉलरेंस है करप्शन के बारे में। दूसरी बात, ये हर चीज़ के ऊपर बसरा साहब जो फरमा रहे हैं ना, आप मुझे दें। बसरा साहब की एक ही मुलाकात होनी थी इमरान खान से, वो हो गई। वो उन्होंने वो जो पटा शटा वो डाल रहे हैं आजकल, एक दफ़ा पीपल्स पार्टी या दूसरी पार्टी के, दोबारा वो मुलाकात भी नहीं करते। बहुत सारे लोग उधर से गए हैं, वो कभी किसी के साथ नहीं मिले। तो इसके लिए हमें ऐसी यकीनदानियों की जरूरत नहीं है। हम गवर्नमेंट के इक़दाम देख रहे हैं कि ये गवर्नमेंट क्या करती है। बसरा साहब हौसले से सुने मैंने बात, डॉक्टर साहब सब अपनी अपनी टर्न पे बात करें। देखिए, हम देख रहे हैं इस गवर्नमेंट की, हम परफॉर्मेंस के ऊपर जज करेंगे। अगर आपकी सिलेक्टिव अकाउंटेबिलिटी होगी, डॉक्टर साहब ये देखें, ये सिलेक्टिव अकाउंटेबिलिटी अगर आपकी होगी और आपको नजर आएगी कि सारे अपोजिशन के लीडर्स जो हैं उनके ऊपर केसेस चलेंगे और गवर्नमेंट के जितने लोग हैं वो दनदनाते फिरेंगे। अच्छा, अगर कोई किसी की ऑफशोर कंपनी निकले किसी और की, तो उस पर JIT बन जाती है। इमरान की ऑफशोर कंपनी निकले तो कोई JIT नहीं है। अच्छा जी, तरीन साहब का बेटा 70-80 करोड़ रुपए में टीम खरीद रहा है, करप्ट तरीन आदमी जिसे सुप्रीम कोर्ट ने करप्ट कहा है, उसका बेटा लल्ले तलल्ले कर रहा है, 70-80 करोड़ की क्रिकेट टीम जुए के लिए खरीद रहा है, और वो जायज है। लेकिन गरीब के बच्चे को यहाँ पीने का पानी नहीं है, स्कूल नहीं है, इलाज नहीं है, और ढिठाई है। शर्म नहीं आती हुकूमती लोगों को कि वो फिर बात करते हैं, दूसरों को चोर और डाकू कहते हैं, और 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। जो करप्ट आदमी इन्होंने इकट्ठा किया है, इमरान समेत सारे करप्ट लोग इकट्ठे होकर, दूसरी ये कोई जमहूरियत की कंटिन्यूटी नहीं है डॉक्टर साहब, ये असल में आमरीत की कंटिन्यूटी है। ये सारे वुज़रा देखें, इनके एहतसाब वाले देखें, इनका तरीका कार देखें, इनके नारे देखें, आपको पता चलेगा कि ये करप्ट लोग इकट्ठे होकर करप्शन के खिलाफ नारे लगा रहे हैं। और सिर्फ एक इनका जो मकसद है वो पाकिस्तान में जमहूरियत को बदनाम करें, सियासतदानों को बदनाम करें, पार्लिमान को बेवकूफ करें, और इसके लिए उन्होंने भाड़े के टट्टू कटे किए हुए हैं। हर स्पीकर, हर वो जमीर फरोश इकट्ठा होके आज ये जमहूरियत के खिलाफ हमला आवर। आपका पॉइंट आ गया। जरा मैं एक सेकंड रुमीना साहिबा से, लेकिन अब जरा पूछना चाह रही हूँ, ये तो चलें, ये चलता रहेगा, ये जो लफ्जी गोलाबारी है ये चलती रहेगी। चलें, टेलीविजन टॉक शोज पे चल रही है, वो एक और चीज़ है। जो पार्लियामेंट में चल रही है, अब पार्लियामेंट कानून साजी किस तरह करेगी? और अभी जिस तरह मैंने कहा, इब्तिदाई में भी कहा, नैब के कानून से आप भी तंग हैं, पीपल्स पार्टी भी तंग है, PTI भी तंग है, PTI के लोग जो हैं वो तंग हैं इससे। और आपको याद होगा गुज़िश्ता रोज़ जुल्फ़ी बुखारी साहब ने कहा जी ये मीडिया ट्रायल जो है वो नहीं होना चाहिए, बहुत सारी और भी चीज़ें जिस पर इत्तफाक है। कानून साजी हो पाएगी ऐसे एटमॉस्फेयर में जहाँ से लफ्जी गोलाबारी कॉन्स्टेंटली जो है वो चल रही है? देखिए, पहले तो मारिया में थोड़ा सा बिल्कुल शॉर्ट सा टाइम लेते हुए बसरा साहब को एक मशवरा ज़रूर देना चाहूँगी, क्योंकि माशाल्लाह अभी इन्होंने नई जमहूरी बकौल सिलेक्टेड इलेक्टेड जो भी पार्लियामेंट आई है उसमें ये आए हैं या उनकी पार्टी का हिस्सा बने, तो थोड़ा सा अपना रिवीजन कराएं पहले, क्योंकि हर चीज़ में उनको पता नहीं है और उनको हमें दिखाना पड़ रहा है, आपको भी बताना पड़ रहा है, तो क्योंकि अभी उस पार्टी के स्पोक्स पर्सन है। दूसरी बात, ज़ीरो टॉलरेंस जो है वो हर कोई कह रहा है कि ज़ीरो टॉलरेंस होनी चाहिए, लेकिन
हुकूमती मशीनरी जा किस तरफ से रही है। और दूसरी बात ये कह रहे हैं कि हामिद मीर साहब पहले नाम एक्सपोज कर दें। मेरी गुजारिश होगी पहले मुराद से तो कहें कि वो 7 NRO वाले नाम तो एक्सपोज करे, फिर किसी और की तरफ जो है ना उंगली उठाने की जरूरत है। जहां तक बात की टास्क मिली हुई है ना, हाँ जी वो तो बिल्कुल। और आज भी आप देखें पार्लियामान का निज़ाम बहुत अच्छे तरीके के साथ बहुत बहुत सॉफ्टली चल रहा था, कोई बदमज़गी नहीं थी, कोई गलत बात नहीं थी। हम लोग सारे लोग जो हैं वो इस चीज़ के लिए विलिंग थे। लेकिन आप जो हैं वो इस तरह से होता है कि जैसे वो पिंजरे में एक चीज़ को भूखा शेर रखा हुआ होता है या कोई चीज़ रखी है कि छोड़ा है भाई अब इधर से कोई बात हुई है छोड़ दो, ऐसे नहीं होता। प्रोड्यूसर अगर दिखा सके मुराद और तमाम लोग जो है वो रिक्वेस्ट करते रहे कि प्लीज सिट डाउन, लेट द पार्लियामेंट गो ऑन, बट उस शख्स को चूंकि प्रेशर दिया गया हुआ था। सुनवा दें जरा। जी जी सुनवाइए। एक जनरल ने तरबियत की, इनके रहनुमा की, IJI बनाया गया, और जिसको आदत हो कि जिमखाना में क्रिकेट भी खेलनी है तो वो न्यूट्रल अंपायर, मैंने अपने साथ अंपायर लेके जाना है, तो उनको हर इलेक्शन के ऊपर शक ही होगा। हमने बारहा कहा कि नैब हमारे अंडर नहीं है और नैब एक आजाद इदारा है, लेकिन इनको यकीन कैसे दिलाया जाए जिनको आदत हो जस्टिस कय्यूम को फोन करने की कि फला बंदे को इतने अरसे की सजा दे दो, और जिनको आदत हो एहतिसाबुर रहमान की फालूदी वाले के अकाउंट से, अगर बर्फी वाले के अकाउंट से, अगर रेड़े वाले के अकाउंट से अरबों रुपए बरामद हो रहे हैं तो उसमें हुकूमत का क्या कसूर है? बहाना यह है कि मुल्क को लूटा है, बेदर्दी से लूटा है, अवाम को लूटा है, ये खौफ है इनको। ये जब हम बात करना शुरू कर देते बाहर निकल जाते हैं, वो कहते हैं कि हमारी गुजारिश क्या सुनते, ऊंचे कद के छोटे लोग। ये मुझे लगता है टास्क मिली हुई है। और एनी टाइम पहले फवाद साहब थे, अब टर्न्स हो रही है। और फवाद साहब को अगर स्पीकर जो है अगर वो कंट्रोल करते हैं ना कि वो पार्लियामेंट के अंदर बात ना ऐसे करें, माहौल ख़राब ना करें, तो फवाद साहब फ़ौरन बाहर जाते हैं और बाहर जाके बात करते हैं। देखिए मैं ये नहीं कहती कि इनको जवाब शिकवा नहीं देना चाहिए, लेकिन अगर मारिया आप में कितना हौसला हो, आप ये बात करती हैं, ये तो वोटों की चोरी से लेकर बिलों की चोरी तक पहुँच गए हैं। आज जो शीरी मज़ारी साहिबा ने बिल पार्लियामेंट के अंदर टेबल किया, इंट्रोड्यूस करवाया, वो बिल शाइस्ता परवेज मलिक साहिबा का बिल है जिसके ऊपर पूरे 5 साल में काम हुआ, और वो प्राइवेट डे के तौर पे, प्राइवेट मेंबर के तौर पे आना था। तो हालत तो ये हो गई है गवर्नमेंट की कि बेचारों से बिल तैयार नहीं होते। इन्होंने क्या खाक गवर्नेंस करेंगे ये लोग? क्या ये खाक पार्लियामेंट चलाएंगे? और पार्लियामेंट चलाने के लिए जो सीरियसनेस होती है, अनफॉर्चुनेटली, वेरी अनफॉर्चुनेटली दैट इज मिसिंग। क्योंकि हम लोगों के टाइम पे भी ये होता था कि हम लोग जब भी कोई इंपॉर्टेंट चीज आनी है, कोरम पॉइंट आउट होता था, वॉकआउट होता था, हम लोग तो फिर भी बहुत सारी चीज़ों को करते हैं। और उसके बाद आप देखिए किसी भी पार्लियामेंट की जो सबसे सुप्रीम चीज़ है उसके क्वेश्चन आवर्स हैं। उस क्वेश्चन आवर्स का हालात ये है कि ना सेक्रेटरी वहाँ पर मौजूद होता है, जो कि गुज़श्ता माजी में हमने देखा कि जो हमारे अयाज सादिक साहब एक्स स्पीकर थे, ही मेक श्योर कि जो अपोजिशन के क्वेश्चंस हैं वो हों, और अगर हुकूमत की तरफ से ज़रा सी भी कोताही होती थी तो वो भी बहुत नाराज होते थे, और उनको ना सिर्फ उनको नाराज होते थे, पनिशमेंट्स भी दी जाती थी। मुझे खुद एक दिन के लिए मिली थी जबकि मेरी इतनी बड़ी गलती भी नहीं थी। तो मेरे ख्याल में आपका विजन एक होना चाहिए जो कि अनफॉर्चुनेटली नहीं है, और अभी तक भी कंटेनर पे ब्रेक लेनी है। लेकिन उमेर साहब मेरे ख्याल है ये तो तमाम जितने जो भी हुकूमत आती है ना उसके वुज़रा का शायद यही हाल होता है कि वो पार्लियामेंट में आना पसंद नहीं करते। जो मैं बात कर रही हूँ, अयाज सादिक साहब जो हैं वो खुद बरहम हो रहे थे क्योंकि सीरियसली नहीं ले रहे थे। इसी तरह रजा रबानी साहब जो हैं बहुत बरहम हो गए थे। तो खैर मुझे लगता है पता नहीं हुकूमत में आके शायद भूल जाते हैं कि अवाम को जवाब दें। मुझे चले एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इस गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक में बड़े जो है वो हमें मैसेजेस जो आ रहे हैं, आपको याद होगा जो असातिज़ा जो गिरफ़्तार थे, नैब कस्टडी में थे, उनके हवाले से बहुत शिकायत जो है वो आ रही थी कि उनको बहुत बुरे किस्म का जो है वो ट्रीटमेंट उनके साथ जो है वो हो रहा है, प्राइवेसी के हवाले से, कैमरास, उसके अलावा जो है वो सोने नहीं दिया जा रहा। तो अब खबर आ रही है कि मियाँ जावेद जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं सरगोदा यूनिवर्सिटी के, वो उनको हार्ट अटैक हुआ है, नैब कस्टडी में हार्ट अटैक हुआ है और उनकी वफ़ात हो गई है। अब क्या कहें इस पे ये और साथ जिस वक्त उनकी डेड बॉडी जो है अब हम दिखा नहीं सकते टीवी पे, उस पे बाकायदा उस वक्त भी हथकड़ियाँ लगी हुई हैं, डेड बॉडी को हथकड़ियाँ जो है वो लगी हुई हैं। तो आप ये नहीं कह सकते
کہ یہ جو ہے نیب کسٹڈی میں ان پہ تشدد نہیں ہو رہا. اسی طرح مجاہد کامران صاحب جو ہیں وہ ہمارے پروگرام میں آئے تھے, انہوں نے آ کے بتایا تھا وہاں پہ نیب کی کسٹڈی میں جو لوگ تھے کس طرح ان کو فیملی ممبرز کے سامنے جو ہے وہ مارا جاتا تھا اور کیا کیا ان کے ساتھ جو ہے وہ نازیبا حرکات جو ہیں وہ ہو رہی تھیں, اور کس طرح ان کو جو ہے وہ ان کو کوشش کی جاتی تھی کہ وہ ٹوٹ جائیں, ان کو ڈی مورلائز کیا جائے, ان کو توڑا جائے. اور آج اسی طرح ایک یہ حادثہ جو ہے وہ پیش آ گیا ہے. کیا یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن نہیں ہے؟ قتل کا ایک مجرم ہوتا ہے اگر تو اس کی انکوائری 14 دن کا ریمانڈ ہے, نیب کے قانون کے اندر 90 دن کا ریمانڈ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ صرف یہ دیکھیں کہ وہ بچیاں جو اپنے باپ کو آج دیکھیں گی کہ اس کی میت ہے اور میت کو ہتھکڑی لگی ہے, کیا یہ انسانیت ہے؟ کیا اس پہ بھی کرپشن زیرو ٹالرنس ہے؟ کیا وہ ایک انسان نہیں تھا جو گیا ہے؟ اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ حکومت ہوگی, نیب ہوگا, کون ہوگا؟ جی نیب تو خود مختار ہے. بٹ بیرسٹر صاحب کی جانب جاؤں گی, میرا خیال ہے ناؤ اٹس ہائی ٹائم کہ نیب کی جو رولز ہیں اور نیب کی جو قوانین ہیں ان کو بدلا جائے. مطلب یہ کتنے دن جو ہے نیب کسٹڈی میں رہے, کوئی چیز نہیں بنی, لاش کو ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں, ہم کب سیکھیں گے سر؟ ڈاکٹر ماریا پہلی بات تو یہ ہے, دیکھیں یہی تو بات ہے ڈاکٹر صاحبہ کہ ہم ریکویسٹ کرتے تھک گئے. جب بسرا صاحب آتی ہوں آپ کی طرف, میں ذرا بیرسٹر صاحب کی طرف جا رہی ہوں, آتی ہوں آپ کی طرف. عامر صاحب سے. جی عامر صاحب. جب ہماری حکومت تھی ہم اس وقت بھی ریکویسٹ کر رہے تھے اور پی ایم ایل این سے کی ہم نے, لیکن انہوں نے ہماری نہیں مانی. اور آج یہ ٹھیک ہے کہ اس کے بارے میں یہ شرمندہ ہیں یا ندامت محسوس کرتے ہیں. پھر ان کی گورنمنٹ رہی اور ہم انہیں کہتے رہے کہ آئیں قوانین کے اندر, لیکن اس وقت یہ بھی ذرا ججز کے بھی لاڑ لیتے اور دوسرے گھر کے بھی لاڑ لیتے تو بات نہیں مانتے تھے. ہم آج بھی اس گورنمنٹ کو کہتے ہیں جو آج آئی ہے, اور انہیں بڑا خمار ہے, یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پتہ نہیں جن کے کندھوں پہ سوار ہو کے آئے ہیں کبھی ان کی باری نہیں آنی ہے. یہ بات یاد رکھیں کہ جس ادارے کے بلبوتے پہ یہ ساری باتیں کر رہے ہیں وہ ادارہ نہ تو جنرل ضیاء کو عزت دلوا سکا, نہ جنرل مشرف کو, نہ جنرل یحییٰ کو. تو یہ کس بات کی مولی ہیں تاریخ میں؟ اگر ان کے منہ کالے ہو گئے ہیں تو یہ کیسے بچیں گے؟ تو انہیں جمہوریت کی طرف آنا ہے, پارلیمان کی طرف آنا ہے, بیٹھنا ہے, قوانین کو بہتر کرنا ہے. اور دیکھیں بات کیا ہے کہ نیب کو اتنے زیادہ اختیارات اور چیئرمین نیب کو دے دیے گئے ہیں کہ اس کی اپنی ڈسکریشن کے اوپر بہت ساری باتیں ہیں کہ اس نے کس کو اریسٹ کرنا ہے, کس کو نہیں کرنا. اس بات کے اوپر اس نے انویسٹیگیشن کو آگے بڑھانا ہے یا نہیں بڑھانا, اس پہ ریفرنس بنتا ہے یا نہیں بنتا. تو اگر سارے معاملات آپ ایک شخص کے ہاتھوں میں دے دیتے ہیں اور وہ شخص آگے سے اپنا ضمیر کسی کے پاس بیچ دے, کسی وزیر اعظم کے لال صوفے پہ بیٹھ جائے یا کسی ادارے کے کہنے کے اوپر پاکستان کے اندر سیاستدانوں کو خراب کرنے لگے, تو پھر احتساب کا وہی حال ہوتا ہے جو آج ہو رہا ہے. تو ہم آج پھر بالکل دل کی صداقت سے اور سچی بات کے ساتھ دیکھیں, ہم احتساب سے, یہ تماشا ہے, احتساب سے ہم کیوں گھبرائیں؟ ہمارا احتساب تو ہو چکا ہے. آصف علی زرداری صاحب 27 سال مقدمات فیس کر چکے ہیں, 12 سال کی جیل کاٹ چکے ہیں اور باعزت بری ہو چکے ہیں. تو اب تو ہمارے ساتھ روز روز ہم ہی کا احتساب تو ہو نہیں سکتا ہے. اور یہ سب لوگ بھی جانتے ہیں کہ پیپلز پارٹی احتساب سے بالکل ہمیشہ کلیئر ہو کے نکلی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ کل کو آپ کی باری آ سکتی ہے. لوگوں کو اس احتساب کے تماشے کے اندر پاکستان کے بڑے مسائل کو فراموش نہ کریں. اکانومی تباہ ہے, عالمی امور کے اوپر آپ کی تنہائی ہے, وزیر اعظم پارلیمنٹ میں آتا نہیں ہے, وزراء سوالوں کے جواب دیتے نہیں ہے, قانون سازی کا آپ کے پاس کوئی پلان نہیں ہے, آپ نے نوکریاں دیتے دیتے 5 لاکھ لوگوں کو بے روزگار کر دیا, گھر گرانا شروع کر دیا آپ نے, تو 50 لاکھ گھر دینے تھے. اس کے بعد مہنگائی کا ایک طوفان ہے, سونامی ہے. تو خدا کے لیے آئیں مل بیٹھیں, پاکستان کو آگے بڑھائیں. ٹھیک ہے بسرا صاحب, میرا خیال ہے اب تو میرا خیال ہے کوئی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. ٹھیک ہے احتساب ہونا چاہیے, لیکن یہ اس قسم کا جو ہے بھیانک احتساب تو نہیں ہونا چاہیے. پروفیسر مجاہد کامران بھی بولتے رہے اس پہ, باقی لوگ بھی جو ہیں کہتے رہے کہ کس طرح تشدد جو ہے وہ کیا جاتا ہے. لاش کو ہتھکڑیاں لگائی ہوئی ہیں سر, مطلب اس کو اس طرح جو ہے وہ لپیٹا ویسے لاش کہیں بھاگ نہ جائے, زنجیریں لگی ہوئی ہیں اس کو. کمیٹی بنا دیں ڈاکٹر ماریا, کمیٹی مت بنائیے گا, جنت میں جگہ دے. اگر تو ان پہ تشدد ہوا ہے, پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سامنے آ جائے گی. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں آ جائے کہ ان پہ تشدد ہوا تو وہ لوگ جو ذمہ داران ان کے خلاف کارروائی نہ ہو؟ نمبر 1, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں ان کے خلاف مقدمہ درج ہوگا. نمبر 2, دوسری بات ہے کہ ہتھ کڑی اگر لگی ہے ملزم کو اور وہ اس کو ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے تو ایک الگ بات ہے, وہ تو اللہ کی طرف سے اگر ہوا ہے تو اس میں تو کوئی کسی کو روک نہیں سکتا. ہارٹ اٹیک کسی صورت میں بھی ہو سکتا ہے. سر وہ بیڈ پہ لیٹے ہوئے ہیں, دوسری بات سر وہ بیڈ پہ لیٹے ہوئے ہیں اور ان کی لاش پڑی ہوئی ہے, اس پہ بھی لگی ہوئی ہے. میں یہ پوچھ رہی ہوں.
डॉक्टर मारिया मुझे जाहिर है कि अगर उनको हथकड़ी के आलम में अगर उनके पे अटैक हुआ तो फौरी तौर पे उन्होंने बाद में खोली होंगी। लेकिन एक डॉक्टर मारिया बात कहना चाहता हूं, बसरा साहब, बात यह है कि हथकड़ी के अलावा चेन लगी हुई है, लाश को इस तरह लगा है जैसे बांध के रखा हुआ है। काश मैं आपको वो दिखा सकती, थोड़ी सी हम दिखा नहीं सकते। मैं डॉक्टर मारिया आप एक सेकंड मेरी बात सुन लीजिए, आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर कोई इस किस्म का टॉर्चर वाला मामला हुआ, और इवन मैं तो ये भी कहता हूं कि जो हादसा है अगर वो वांटेड भी हैं, उनके खिलाफ कोई करप्शन के एलिगेशंस भी हैं, तो उन लोगों को हथकड़ियां नहीं लगनी चाहिए, आप इंटेरोगेट करें। इसके ऊपर मेरा काबरान मुजाहिद साहब को हथकड़ी लगी थी, गलत हुआ था, इनको भी हथकड़ी लगी है तो गलत किया गया, इंटेरोगेट करें, इस नहीं होना चाहिए। लेकिन एक बात डॉक्टर मारिया मैं आपके प्रोग्राम में कहना चाहता हूं, मेरे दोनों कलीग्स मौजूद हैं, भाई हम शोर बड़ा डालते हैं करप्शन जी एहतसाब नहीं हो रहा। मैं तो एक प्रोग्राम में पहले भी कह चुका हूं, दोनों मेरा असेंबली का इजलास हो रहा है, हम मेरे ख्याल में करप्शन इतना बड़ा मसला है कि जो चोर डाकू लुटेरा है उसको अब फांसी पे लटकाना चाहिए, इसकी सजाए मौत होनी चाहिए। हम करारदाद लेके आते हैं, या नून ले आए या पीपल्स पार्टी ले आए, ये दोनों नहीं लेके आते, हम दोनों ये कह दें हम लेकर आते हैं, ये दोनों सपोर्ट करें। बात ये है लाशों को हथकड़ियां लगाते हैं और ये फांसी लटका देंगे की बात करते हैं, ये किसी जंगल के दौर के अंदर तो कुछ और तो जमहूरियत है इस मुल्क के अंदर। आमिर भाई किस किस्म की आमिर भाई के करप्शन के लिए ये न्याजी रूल के बजाय नाजी रूल आ गए इस मुल्क के अंदर। अगर आमिर भाई जिसने लूटा है, ये न्याजी रूल है या नाजी रूल है? के अलावा जो लोगों को लूट रहे हैं, जो इंसानियत का कत्ल कर रहे हैं, हम उसको जो लोग हैं, ये कौन ले आया यहाँ पे? की सजाए ये तालिबान के जो तर्जुमान हैं, तालिबान के हमदर्द, ये इस किस्म की जुबानें इस्तेमाल करेंगे टीवी के ऊपर आके। देखिए आमिर भाई जब बात कर रहे थे तालिबानाइजेशन हम पाकिस्तान की नहीं होने देंगे, मुसलसल बोल रहे थे हम तालिबानाइजेशन नहीं होने देंगे इस मुल्क की। चले बस कर दें बसरा साहब, आप करप्शन की बात करते हैं, आमिर साहब कथा कलामी की माफी। लेकिन मसला ये है कि आज बसरा साहब आप कह रहे हैं जी करारदाद ले आए, नून ले आए या पीपल्स पार्टी ले आए, आप पहल करें ना सर, आप क्यों नहीं पहल कर रहे? आप अभी क्या आपको लग रहा है आपका एजेंडा जो इन दोनों से कहें, इन दोनों से हम पहल करते हैं, इन दोनों से कहें ये उसके हक में वोट देंगे, इन दोनों से पूछे आप, नून लीग से भी पूछे, तहरीक इंसाफ से। बसरा साहब मेरा आपसे ऑन एयर एक सवाल है, हम किस चीज के हक में ये हमसे वोट मांग रहे हैं? एक सेकंड आमिर साहब, एक सेकंड मेरा बात करने दे डॉक्टर साहब, बहुत ये अहम मामला है, करप्शन मसला है ना, मामला है, जिसने लूट मार की है उसको सजाए मौत दे, तो इसमें आपको क्या परेशानी है? क्यों डरते हैं, क्यों घबराते हैं? मैं नैब की कवानीन में तरमीम की बात कर रही थी, लेकिन मेरा ख्याल है इमरान खान के बाप को हुई है, उसे निकाल के फांसी देनी है आपने। मैं कहता हूं जिसको भी हुई है, वो आमिर के बाप को हुई है, शौकत के बाप को हुई है, किसी के बाप को हुई है, जिसने भी करप्शन किया उसको सजाए मौत पे लटकाएं, बातें ना करें। पहले अब जो इंसानियत का कत्ल करने वाले हैं उनको तो काम करें, बातें कर रहे हैं ना, जो खुद वफादार नहीं है वो किसी को वफादारी का सबक क्या पढ़ाएंगे? आप दोनों सपोर्ट करेंगे ना, आपको ये उसका नाम आप दोनों सपोर्ट करेंगे, नून लीग और तहरीक इंसाफ पीपल्स पार्टी, नून लीग और पीपल्स पार्टी गुफ्तगू जो है, मुझे मौका दें, मैं कानूनी तौर पे इसे क्लियर करना चाहता हूं। क्विकली आपके पास 30 सेकंड है, डॉक्टर मारिया मेरे सवाल का जवाब ले दें। बसरा साहब एक 30 सेकंड, आमिर साहब क्विकली। दोनों खून के साथ कातिल को माफी की भी सहूलत है, और इसी तरह फसाद फिल अर्ज की सजा मौत है, लेकिन उसके साथ साथ जलावतनी भी है। तो मौत को और सजाए मौत को इतना नहीं बढ़ा के पेश करें ये लोग, और ये जो तालिबानाइजेशन करना चाहते हैं पाकिस्तान की, मुझे प्रोग्राम अनफॉर्चुनेटली क्लोज करना है, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये एहतसाब जो आज हमने जो ये एहतसाब की शक्ल जो है वो देखी है, जो ये तस्वीरें सर्कुलेट कर रही हैं, हम दिखा नहीं सकते टेलीविजन स्क्रीन्स पर, लेकिन लाश को किस तरह जंजीरें जो हैं वो बांधी हुई हैं, और ये कहा जा रहा है उनको कस्टडी में, नैब कस्टडी में जो है वो हार्ट अटैक हुआ और उनकी डेथ हो गई। अब हुकूमत इसको किस तरह जस्टिफाई करेगी? जिस तरह नैब की स्पोक्स पर्सन हुकूमत बनी हुई थी, या नैब किस तरह इसको जस्टिफाई करेगी? समवन नीड्स टू आंसर हियर, एंड आई थिंक इट्स हाई टाइम कि नैब के जो काले कवानीन हैं उनको बदला जाए। इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि एहतसाब को बिल्कुल ही एहतसाब को जो है वो एहतसाब के कानून को डंप कर दिया जाए, इदारे को डंप कर दिया जाए, लेकिन कोई तो यहाँ पे जो है वो इनकी पावर्स में कोई चेंजेस आनी चाहिए, कोई लिमिटेशंस होनी चाहिए। दैट नीड्स टू बी डन, कवानीन बदलने होंगे। आपसे मुलाकात होगी मंडे को। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।